اللہ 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 ہر ویلے کر دے، اللہ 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 ہر ویلے کر دے، اللہ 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 ہر ویلے کر دے، مدنی ددن جڑے رہندے پر دے، مدنی ددن جڑے رہندے پر دے، اللہ اللہ۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے انسان آدم علیہ السلام نے روح پھونکی تو اس کو چھینک آئی، تو اس نے الحمدللہ کہا۔ فرشتے یہ سن کر حیران رہ گئے کہ نہ کچھ پڑھا نہ کچھ سیکھا، زبان کھولی تو ایسے الفاظ ادا کیے کہ فرشتے ہو کر جن کی ہمیں بھی خبر نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس پہلے انسان کو اس سنت تو قیامت جاری کر دیا تاکہ انسان کو اپنی عظمت اور شرافت یہ یاد رہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں ہے، حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ کہے ہر حال میں تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، یعنی الحمدللہ علی کل حال۔ کہنے والا اور سننے والا یرحمکم اللہ کہے کہ تجھ پر اللہ رحم فرمائے، اور پھر جس کو چھینک آتی ہے وہ کہے یہدیکم اللہ کہ اللہ تمہیں ہدایت عطا کرے۔ ایک حدیث میں ہے کہ یرحمک اللہ کے ساتھ چھینک کا جواب دینا یہ مسلمانوں کا حق قرار دے دیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند فرماتا ہے اور جمائی کو ناپسند فرماتا ہے، پر جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے اور وہ اللہ تعالیٰ کی حمد کرے، اور ہر مسلمان جس نے اس چھینک لینے والے کا الحمدللہ کہنا سنا اس پر یہ حق ہے، اس پر یہ لازم ہے کہ یرحمک اللہ کہہ کر اس کو جواب دے۔ اور جمائی یہ شیطان کی طرف سے ہے، پر جب کسی کو جمائی آئے تو اس کو روکنے کی کوشش کرے کہ اپنے دانتوں سے دبائے یا تو پھر اپنے ہاتھ کو زبان پر، کیونکہ شیطان اس سے ہنستا ہے، مذاق اڑاتا ہے۔ روایت تو بخاری شریف میں ہے اور مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ جب کوئی جمائی کے وقت آہ کرتا ہے، آواز نکالتا ہے، تو شیطان اس کا مذاق اڑاتے ہوئے ہنستا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ چھینک آئے تو الحمدللہ کہنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ تو اس میں بہت ساری حکمتیں ہیں، اور آج یہ سائنسی دور ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر سنتوں کے طبعی فائدے سامنے آ رہے ہیں، وہاں چھینک کے بارے میں بھی ڈاکٹر حضرات یہ کہتے ہیں کہ چھینکنے کے وقت دماغ کی رگوں میں ایک ایسا کھجلاؤ پیدا ہو جاتا ہے کہ بندے کی رگ پھٹ کر موت واقع ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ اس لیے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا چونکہ ایک بہت بڑا خطرہ ٹل گیا ہے، اور نہ صرف خطرہ ٹلا ہے بلکہ چھینک کے نتیجے میں جسم کے اندر ایک عجیب قسم کی خوشگواری اور چستی پیدا ہو گئی، تو اس نعمت کے ملنے پر اور مصیبت کے ٹلنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد کیا کرو۔ اور دوسرے مسلمان بھائی چھینکنے والے کو یرحمک اللہ کہہ کر مبارکباد دے کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے موت کے منہ سے بچا دیا۔ جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتہ واروں سے حل نہ ہوا، وہ ایک راز کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں۔ اور 1985 میں انگلینڈ لندن کے اخبار میں یہ لکھا ہوا تھا، اور ڈاکٹروں نے یہ تحقیق کے مطابق یہ کہا کہ چھینک کے وقت چھینک سے ہڈی ٹوٹ بھی سکتی ہے۔ تو اے غافل مسلمان، غیروں کے علم سے مغلوب ہونے والے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علم و فراست پہ قربان ہو جاؤ کہ جس بات کی سائنس کو آج سمجھ میں آ رہی ہے، اور تیرے نبی نے وہ بات 1500 سال پہلے اپنی امت کو بتا دی جبکہ سائنس کا نام و نشان تک موجود نہیں تھا۔ غیر تو تیرے نبی کی عظمت کو دبے لفظوں میں مان بیٹھے ہیں، ذرا تو بھی اپنے آپ کو دیکھ کہ تو کدھر بیٹھا ہے، کیا اغیار کی دہلیز پر یا در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر؟ بعض ڈاکٹر حضرات یہ بھی کہتے ہیں کہ ناک میں ایک قسم کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے جس کا علاج اس کے علاوہ اور کچھ ہی نہیں کہ چھینک آتی ہے اور بیماری چلی جاتی ہے،
اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحمدللہ کہہ دیا کرو کہ اللہ نے تمہیں میڈیسن اور ڈاکٹروں کے چکر میں نہیں ڈالا اور اپنی بارگاہ سے ایک چھینک پر بیماری سے نجات عطا فرما دی. اللہ